من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. سورة ممتحنة کی آیت نمبر 12. اس آیت پر تقریباً 3-4 ہفتوں سے بیان چل رہا ہے. پچھلے ہفتے اچانک مجھے جامعۃ الرشید میں بیان کے لیے جانا پڑ گیا تھا. جب کوئی ایسی صورت ہو، بعض حضرات بہت دور سے بھی آتے ہیں تو وہ ایک میسج بھیج دیا کریں کہ اس میسج میں لکھ دیں بیان اور آگے سوالیہ نشان، اس کی علامت ہے کہ بیان ہوگا یا نہیں ہوگا. تو میں آگے سے جی اے بی سی ڈی ایف جی والا جی لکھ کے بھیج دیتا ہوں، یعنی ہوگا تو اس کا مطلب ہے جی، اور نو لکھنے کا مطلب ہے کہ نہیں ہے. اس میں آپ کو بھی آسانی، مجھے بھی آسانی، ورنہ بعض دفعہ لوگ بہت دور سے آتے ہیں پھر پتہ چلتا ہے بیان نہیں ہے تو کافی ان کو تکلیف ہوتی ہے. اس آیت کا دوبارہ ترجمہ کر دیتا ہوں. اے نبی، جب آپ کے پاس مومن عورتیں بیعت کے لیے آئیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عورتیں بیعت کے لیے آیا کرتی تھی، لیکن کن باتوں پہ بیعت ہوتی تھی؟ لا یشرکن باللہ شیئا، اس بات پہ بیعت کرے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گی. ولا یسرقن، چوری نہیں کریں گی. ولا یزنین، زنا نہیں کریں گی. ولا یقتلن اولادہن، اپنی اولاد کو اپنے ہاتھوں قتل نہیں کریں گی. ان تمام باتوں کے تفصیلی بیانات گزر چکے ہیں کہ یہ پہلی بات، یہ بیعت عورتوں سے کیوں لی؟ چوری کرنے والی، زنا سے بچنے کی، اپنی اولاد کو قتل کرنے کی. اور اس پر بھی بیانات تفصیلی ہو چکے کہ آج کل اس قتل کی کیا صورتیں ہیں. جن بنیادوں پہ پہلے قتل ہوتا تھا، انہی بنیادوں پہ آج بھی حمل گرایا جاتا ہے. انہی بنیادوں، پہلے بھی مسئلہ یہ تھا خرچہ کہاں سے پورا ہوگا، آج بھی یہی مسئلہ ہے. لہذا آج بھی کوئی خاتون کسی بزرگ سے بیعت ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیعت میں اس کا تذکرہ بھی ضروری ہے کہ ہم تو چھوٹے لوگ ہیں، مشائخ کو ہم کیا مشورہ دیں گے، لیکن شاید مشائخ کی طرف جو اس طرف جائے کہ عورتوں سے اس بات پر بھی بیعت لیں کہ حمل نہیں گرائیں گے غربت کے خوف سے یا خرچہ پورا ہونے کے خوف سے. البتہ پچھلے بیان میں سائز سے متعلق ایک بات رہ گئی تھی، جس پہ مجھے بعض لوگوں نے فون بھی آیا اور بتایا کہ اس بات کو بھی واضح کریں. عرب میں عورتیں یا باپ یا ماں بچے کو قتل کرتے تھے اس خوف سے کہ ہم اسے کھلائیں گے کہاں سے، خود غریب ہوتے تھے، بچے کے لیے کھلانا اور مشکل. قرآن نے بتایا کہ لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق، اپنی اولاد کو غربت کے خوف سے قتل نہ کرو. نحن نرزقکم وایاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیں گے اور اس کو بھی رزق دیں گے. اس پہ بعض لوگوں نے مجھے فون بھی کیا، اشکالات بھی کیے کہ بھئی یہ تو ٹھیک ہے، روٹی مل جائے گی. میں نے بول فلم پہ بھی تبصرہ کیا تھا نا کہ اس میں یہ ڈائلاگ دکھائے جا رہے ہیں اور روٹی کا مسئلہ کھڑا کیا جا رہا ہے. میں نے وہ فلم دیکھی نہیں ہے، یہ پہلے بتا دوں، کیونکہ بعض لوگوں نے یہ بھی تبصرہ کیا ہے میرے بارے میں. اب جس کی طبیعت میں فساد ہو نا، وہ ہر چیز کو نیگیٹو لے کے جائے گا. سن کے بھی تو پتہ چل سکتا ہے معلومات لوگوں سے. تو اس میں بعض لوگوں نے ایک اشکال یہ ظاہر کیا ہے کہ چلو رزق اللہ نے وعدہ کر لیا، ہم نے مان لیا، ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہو جاتا ہے، روٹی پانی کا انتظام ہو جاتا ہے، لیکن صرف روٹی پانی تو نہیں ہے اولاد کے لیے. اولاد کے لیے صرف روٹی پانی تو ضروری نہیں ہے. آج کل آپ کو معلوم ہے تعلیم ضروری ہے. جیب میں اسکول کے پیسے نہیں ہوں گے،
اچھی تعلیم کے پیسے نہیں ہوں گے اور ہر ایک کے پاس نہیں ہوتے پیسے. اب ایک آدمی کی تنخواہ اگر 15 سے 20 ہزار روپے ہے تو وہ دو بچوں کو تو اچھے اسکول میں پڑھا سکتا ہے, 8, 10, 15, 20 ہو گئے, اسکول میں کیسے پڑھائے گا وہ, ڈاکٹر انجینئر کیسے بنائے گا؟ نتیجہ کیا نکلے گا؟ حکومت کے گورنمنٹ کے اسکولوں میں پڑھیں گے, وہاں سے گالیاں سیکھ سیکھ کے آئیں گے اور ڈیسک اور تپائیاں اٹھا اٹھا کے ایک دوسرے کو مارنا سیکھیں گے جیسے گورنمنٹ کے اسکولوں میں ہوتا تھا. تو کچھ بھی نہیں بنیں گے, کسی کام کے نہیں رہیں گے. وہ روٹی سے پیٹ تو بھرے گا مگر ایسے پیٹ بھرنے کا کیا فائدہ جس میں انسان تہذیب سے دور ہو جائے؟ یہ لوگوں نے اشکالات کیے کہ اس کا تو جواب نہیں ہے. اس میں دوسرا اشکال یہ کیا کہ تربیت, چلو روٹی کا انتظام ہو گیا لیکن ایک یا دو بچوں کی جیسی تربیت ہو سکتی ہے اپنی نگاہوں کے سامنے, وہ 8-10 بچوں کی نہیں ہو سکتی. چور ڈاکو بنیں گے, اس طرح کے اور بھی چندے کے اشکالات ہیں. یہاں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قرآن مجید نے جب یہ وعدہ کیا ہے نا, نحن نرزقکم, ہم تمہیں رزق دیں گے, یہاں روٹی نہیں کہا, نحن نطعمکم, یہ تو عام کا لفظ نہیں ہے, ہم تمہیں بھی کھلائیں گے ان کو بھی کھلائیں گے, یہ لفظ نہیں ہے. عربی میں اطعام کا معنی کھلانا پلانا ہوتا ہے, رزق کا معنی کھلانا نہیں ہے, یاد رکھیں. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی, اللہ کے بارے میں کہا الذی یطعمنی, میرا رب وہ ہے جو مجھے کھلاتا ہے, ٹھیک ہے نا, یمیتنی ثم یحیین, وہ مجھے موت دیتا ہے مجھے زندگی دے گا, اذا مرضت فہو یشفین, جب بیمار ہوتا ہوں تو شفا دیتا ہے, یطعمنی ویسقین, مجھے کھلاتا بھی ہے مجھے پلاتا بھی. کھلانے کے لیے اطعام کا لفظ قرآن, اطعام کھانے کو کہتے ہیں, اطعام کا معنی کھلانا. تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اپنی اولاد کو قتل نہ کرو, ہم تمہیں بھی کھلائیں گے انہیں بھی کھلائیں گے, نہ نہ یہ نہیں کہا. نرزقکم, تمہیں بھی رزق ان کو بھی رزق. رزق کسے کہتے ہیں؟ رزق کہتے ہیں مقرر حصہ, مقرر حصہ. ہم اور اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن سے ہی ثابت ہے, فرمایا وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ. مشرکین کے بارے میں قرآن میں کہا کہ ہم نے اس کتاب کو نازل کیا, تمہارا اس کتاب میں رزق یہ ہے کہ تم اس کا انکار کرتے ہو. وہاں روٹی تو نہیں ہے نا کتاب میں کوئی, قرآن کیا کہہ رہے ہیں, وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ, سورہ واقعہ میں, کہ تم اپنا رزق یہ ٹھہراتے ہو کہ اس کی تم انکار کرتے ہو. کیا مطلب؟ اس کتاب سے تمہارا جو حصہ مقرر ہے وہ سوائے انکار کے تکذیب کے کچھ بھی نہیں. بہت سے لوگ تو اس کتاب کو تلاوت کرتے ہیں, ان کا حصہ اس میں سے تلاوت ہے, بعض ایسے جو تلاوت کے ساتھ عمل بھی کرتے ہیں ان کا حصہ اس تلاوت اس میں کیا ہے؟ عمل بھی ہے. بعض ایسے جو رات بھر یتلون تلاوتہ آنا اللیل و آنا النہار, دن اور رات اس کی تلاوت کرتے ہیں, تہجد میں اس کی تلاوت کرتے ہیں, تو ان کا حصہ کیا ہے؟ دن میں بھی تلاوت رات میں بھی تلاوت. لیکن کافر کو قرآن کہہ رہا ہے کہ تمہارا حصہ صرف اور صرف اتنا ہے کہ تم اس کا انکار کرتے ہو. تو حصے, مقرر کردہ حصے کو عربی میں رزق کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب آیت کا مطلب یہ ہوا کہ تم اپنی اولاد کو قتل نہ کرو. اس کا مقرر کردہ حصہ جو ایک انسان کے لیے مقرر ہوتا ہے ضروری ہے, اور اس کا بامحاورہ ترجمہ کریں گے, زندگی گزارنے کے لیے جو لوازمات اس کے ساتھ ہونے چاہیے اس کے حصے کے, وہ ہم اس کو بھی دیں گے اور تمہیں بھی دیں گے. اس کی وجہ سے تمہارے اس مقرر کردہ حصے میں کمی نہیں ہوگی, اور تمہیں دینے کی وجہ سے اس کے مقرر کردہ حصے میں کمی نہیں ہوگی. نہیں آسان ہے, تمہیں تمہارے مقدر کا جو رزق, یعنی رزق سے مراد تمہارا جو حصہ دنیا میں, تمہارا جو حصہ دنیا میں مقرر کردہ حصہ ہے, چاہے وہ تعلیم سے متعلق ہو, چاہے وہ روٹی سے متعلق ہو, صحت سے متعلق ہو, تربیت سے متعلق ہو, وہ تمہیں مل کر رہے گا, اس اولاد کی وجہ سے اس پہ اثر نہیں پڑے گا, اور اس اولاد کی وجہ سے تمہارے حصے میں کمی نہیں ہوگی اور تمہاری وجہ سے اس اولاد کے حصے میں کمی نہیں ہوگی. یہ اپنا حصہ اپنے ساتھ لے کر آئی ہے. حصے سے مراد پھر روٹی نہیں, زندگی گزارنے کے لیے جو لوازمات ہونے چاہیے ان تمام لوازمات کے ساتھ یہ دنیا میں آئے ہیں.
اور یہ لوازمات ہم اسے بھی دیں گے اور تمہیں بھی دیں گے. اب آیت کا مطلب سمجھ میں آیا؟ لہذا اس سے پتا چلا کہ رسک میں اسکول کی فیسیں بھی داخل ہیں، کنوینس کا خرچہ بھی داخل ہے، ٹیوشن کی فیسیں بھی داخل ہیں، اور بچے کو اسکول لانے اسکول میں لنچ کا خرچہ بھی، یہ سارے اسکول کے خرچے ہیں نا آج کل. نہیں، یہی بات سمجھ میں آئی، بچہ جب اسکول تو پھر کنوینس بھی، اس میں پھر لنچ اور پھر جیب خرچی، سارے خرچے اس میں داخل ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے، اگر سارے خرچے داخل ہیں تو بہت سو کو مل کیوں نہیں رہے؟ پھر تو ہر بچے کو سٹی اسکول میں پڑھنا چاہیے، کیا خیال ہے؟ ہر بچے کے لیے کنوینس کا انتظام ہونا چاہیے، بعض پیدل چھوڑ کے آ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بعض کے پاس سرے سے اسکول کے پیسے ہی نہیں ہے، سرے سے فیسوں کے خرچے ہی نہیں ہے، تو پڑھا نہیں سکتے، کنوینس تو دور کی بات، گھر میں آ کے ٹیوٹر نہیں پڑھا سکتا ان کو، چاہتے ہیں مگر استطاعت نہیں ہے. تو پھر یاد رکھیں، یہ اس کی علامت ہے کہ آپ کے بچے کے لیے اگر یہ چیز لوازمات میں ہوتی تو خدا انتظام کرتا، لہذا آپ کے بچے کے لیے زندگی گزارنے کے لیے زندگی کے ضروری لوازمات میں سے یہ ہے ہی نہیں. یہ آپ کو ایمان لانا پڑے گا اور رکھنا پڑے گا، یہ نظریہ بنانا پڑے گا آپ کو. اگر جیب میں بچے کے اسکول کے پیسے نہیں ہیں اور آپ کہہ رہے میرے بچے کے لیے پیسے ضروری ہیں، تو یہ خدا پر اعتراض ہے، براہ راست اللہ پر اعتراض ہے کہ اس نے اولاد دے دی مگر زندگی گزارنے کے لیے لوازمات اس نے نہیں دیے، یہ اللہ پر اعتراض ہے. نہیں، بات سمجھ، یہ تو قرآن اور حدیث کی سیدھی سیدھی بات بتائی. دوسری بات، عقلن اگر دیکھا جائے عقل سے، تو آپ بتائیں پڑھتے کتنے بچے ہیں؟ سارے پڑھ لیتے، مگر کیا سارے ڈاکٹر انجینئر بن جاتے؟ کیا سارے سائنسدان بن جاتے؟ اس میں تقدیر کا دخل اسباب سے کئی گنا زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. بسا ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ایک آدمی فیلڈ میں ترقی کر، بلکہ میں ابھی چار دن پہلے کی بات بتاؤں، مجھے کسی نے بتایا کہ ایک ایم بی بی ایس ڈاکٹر نے کلینک بند کر دی آسٹریلین طوطوں کے کاروبار کی وجہ سے. اب طوطے کا کاروبار وہ بھی آسٹریلین، اور ڈاکٹر ایم بی بی ایس کی کلینک، کوئی جوڑ ہے آپس میں؟ ہوا یہ کہ وہ جانا کلینک میں بیٹھتے تھے، پیسہ کما رہے تھے، محنت بھی کر رہے تھے، انہوں نے کوئی آسٹریلین طوطے لے کے انویسٹ کر دیے، کہیں گھر میں پرندے بنا لیے. جس نے مجھے خبر دی وہ قریب میں ہی موجود ہے، آپ کہیں تو میں ان سے ملاقات کروا دوں آپ. تو وہ ایم بی بی ایس ڈاکٹر نے طوطے پال لیے، آسٹریلین طوطے، اس میں اتنا نفع ہونا شروع ہوا. تو وہ ڈاکٹر کا تبصرہ ہے کہ میں نے ایم بی بی ایس کر کے جھت ماری ہے، مجھے تو چاہیے تھا یہ آسٹریلین طوطے کا کام کر لیتا، وہ بند رہی بھائی، اس میں اتنا پیسہ آ رہا ہے، اور کہہ رہے محنت نہیں. ڈاکٹر کو تو کتنی محنت کرنی پڑتی ہے، اور آڑا ترچھا کوئی انجیکشن جلدی سے لگا دیے گلے پڑ جائے گا، صحیح ہے نا؟ یہ بات بتا رہا ہوں، ایک مثال دے رہا ہوں میں. ہم نے خود اپنے رشتے داروں میں دیکھا ہے، ڈپلومیٹ کرتے چلے گئے لیکن اللہ نے رزق کہیں اور سے مانگا ہوا تھا، کہیں اور سے، جو کام میں مارے کہیں سے نہیں مل رہا، کہیں اور مل رہا ہے. اور میں نے ایسے لاکھوں پتی لوگ دیکھے ہیں کہ جنہوں نے اسکول میں ایک لفظ نہیں پڑھا، اگر گئے بھی تو فارمیٹ ہی پوری کرنے کے لیے، لیکن لاکھوں میں کھیل رہے ہیں، لاکھوں میں. اور حالت ان کی ہے، ہمارے میرے یعنی بہت قریبی رشتے دار ہیں، ان کو ایک دفعہ ملازمت ملی، آج سے تقریباً 12-13 سال پہلے 5,000 سے اگر ملازمت شروع ہوتی تھی تو اچھی ملازمت سمجھی جاتی تھی. ان کو ملازمت پہ رکھا 5,000 کے اس سیٹھ نے، ان صاحب سے میں ملوا بھی سکتا ہوں جس کو ملازمت پہ رکھا، اور جس نے ملازمت پہ رکھا ان سے بھی ملوا سکتا ہوں، وہ ابھی تک ماشاءاللہ فٹ فاٹ اسی طرح پیسہ کما رہے ہیں. میں نے اپنے دوست سے پوچھا، بھائی ملازمت کیا ملی آپ کو؟ کہہ رہے کچھ بھی نہیں کرنا، گاڑی آئے گی گھر سے لے کے جائے گی، واپس چھوڑ کے جائے گی، 5,000 گھر بیٹھے بیٹھے. میں نے کام کیا ہے؟ کہہ رہے سیٹھ صاحب کے جتنے سودے ہوں گے نا دستخط میں نے کرنے، سگنیچر کے پیسے. تو میں نے کہا تم نے بی کام کیا ہوا ہے؟ تو کہہ رہے بی کام جائے باہر میں، جب مجھے صرف سگنیچر پہ مل رہے ہیں 5,000، تو مجھے ضرورت گاڑی آ رہی لے جا رہی ہے، بعد میں تنخواہ بڑھ جائے گی. تو میں نے کہا کیوں لے لو؟ وہ سیٹھ صاحب 5 تمہیں کیوں دے رہے ہیں سگنیچر وغیرہ؟ کہہ رہے ہیں اس کو دستخط کرنا نہیں آتا ہے سیٹھ صاحب، انگوٹھا چھاپ ہے، صحیح ہے نا؟ لیکن اللہ کھلا رہے، اور آپ دیکھنے میں جب ملیں گے، ملیں گے آپ ان سے، تو آپ کہہ نہیں سکتے کہ یہ آدمی کو بےچارے کو سگنیچر کرنے نہیں آتے، کما رہے ہیں. اور بی کام کیے ہوئے آدمی کو اس نے اپنے پاس ملازمت رکھا ہوا ہے کہ آپ دستخط کر دیا کریں، ٹھیک ہے نا؟
ایسے ایک نہیں ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لو کان بالحیل الغنا لوجدتنی برجوم اقطار السماء تعلقی لكنما ازق الحجاب علم الغنا ضدان مفترقان ای تفرقی. امام شافعی بہت بڑے شاعر تھے, کہتے ہیں میرے پاس, امام شافعی غریب بہت تھے, صحیح ہے نا, تو ویسے ایک اشعار میں بات کر رہے ہیں, کہہ رہے ہم نے اکثر, قاعدہ کلیہ نہیں ہے, ضابطہ کلیہ نہیں ہے, کہہ رہے ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ کہتے ہیں لو کان بالحیل الغنا اگر تدبیروں سے دولت آتی تو لوجدتنی تم مجھے دیکھتے برجوم اقطار السماء تعلقی میں دولت کی تلاش میں آسمان کے ستاروں کو جا کے لے آتا, اتنی محنت کرتا. لیکن کہہ رہے میں مشاہدہ یہ کر رہا ہوں لیکن نمبر رزق الحجاب اور عمل غنا, میں دیکھ رہا ہوں جس کو رزق یعنی جس کو عقل دی گئی ہے اس کو اس سے پیسے چھین لیے اللہ نے, تو جتنا بڑا عقل مند ہے اتنا غریب نظر آ رہا ہے, حالانکہ اس کے پاس ٹیکنیک زیادہ ہے. کہہ رہے ضدانی مفترقانی ائی تفرقی, کہہ رہی ہیں دونوں ایسا لگتا ہے ایک دوسرے کی ضد ہے, ایک دوسرے سے ممتاز ہے اور بہت زیادہ فرق ہے ان میں. پھر آگے کہتے ہیں, کہہ رہے ہم نے دیکھا دولت کیسے ملتی ہے اور کیسے نہیں ملتی, اس میں تقدیر کا رقم زیادہ ہے. اس کی مثال دیتے ہیں فَإِذَا سَمِعْتَ بِأَنَّ مَحْرُومًا أَتَى مَاءً لِيَشْرَبَهُ فَقَالَ فَصَدِّقِي وَإِذَا سَمِعْتَ بِأَنَّ مَشْدُودًا حَوَى عُودًا فَأَثْمَرَ فِي يَدَيْهِ فَصَدِّقِي. کہہ رہے یار ہے مخاطب, جب تجھے پتا چل, کوئی تجھے آگے خبر دے کہ ایک بدقسمت آدمی, پہلے ایک خوش قسمت آدمی نے ہاتھ میں سوکھی لکڑی پکڑی اور وہ لکڑی نے وہی پھل دینا شروع کر دیے اس کے ہاتھ میں, زمین میں دفن بھی نہیں کیا. کہہ رہے مان لیا کر, خوش قسمت لوگوں کے ساتھ ایسے وجوہے ہوتے ہیں, بعد میں کہتے ہیں بھائی یہ تو کباڑ میں ہاتھ ڈالتا ہے اور سونا بنا دیتا ہے اس میں. کہہ رہے خوش قسمت لوگ, جس کی قسمت میں دولت ہو اس کو کھیتی باڑی کرنی نہیں پڑتی, ہاتھ میں سوکھی لکڑی پکڑتا ہے وہ سوکھی لکڑی اس کے ہاتھ میں پھل دینا شروع کر دیتی. اور آگے مثال دے رہے ہیں لیکن اگر پتا چل جائے کسی بدقسمت آدمی کی جس کی قسمت خراب ہے, اللہ نے روزنگ لکھی ہوئی, کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں جب تجھے کوئی خبر دے کہ کنویں کا پانی بھرا ہوا تھا, نظر آ رہا تھا دور سے, اس کو پیاس لگی, اس نے دیکھا آج تو کنواں الگ الگ بھرا ہوا ہے, میں جا کے پانی پیوں گا, یہ قریب گیا پانی اس کو دیکھتے ہی نیچے چلا گیا, کا فسد بھی تھی, اس کی بھی تصدیق کر دیا کر, اس لیے کہ سارے اسباب کے ہوتے ہوئے بھی بدقسمتوں کو روزی نہیں ملتی. اور یہ ہم دن رات مشاہدہ بھی کر رہے ہیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ محنت نہیں کرنی چاہیے, لیکن اس کا دخل تقدیر کا دخل اس میں زیادہ ہے, تقدیر کا دخل اس میں زیادہ ہے. تو لہذا پہلی بات تو یہ کہ اپنا یہ ذہن بنائے, یہ ذہن کہ یہ دنیا مسافر خانہ ہے, اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحیح حدیث ہے, جس شخص کو سر چھپانے کے لیے رات کو جگہ مل جائے, سکون کی نیند ہو, اس کا جسم کسی بڑی بیماری سے محفوظ ہو اور دو وقت پیٹ بھر کے کھانا مل جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گویا پوری دنیا کی دولت سمیٹ کے اللہ نے اس کو عطا فرمایا. اب ممکن ہے آپ کو کوئی اشکال اس پہ ہوگا کہ اچھا اس کا مطلب یہ کہ اگر یعنی پھر اس طرح سے مجھے ملے گا, یعنی یہ والا ملے گا, اللہ نے جو وعدے کیے ہیں نا, لوگ اس طرح کی بات سن کے ڈر جاتے ہیں, اچھا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم نے اولاد کو قتل نہیں کیا ماں کے رحم میں اور پیدا ہو گئی تو ملے گا, مگر اس قسم کی چیزیں ملیں گی, دو وقت کی روٹی مچھر کالونی میں سر چھپانے کے لیے گھر, تو یہ مطلب نہیں آیت کا کہ یہ ملے گی. آیت کا مطلب یہ ہے کہ اولاد کے زیادہ یا کم ہونے سے رزق کوئی اثر نہیں پڑتا, سمجھ آ رہی ہے بات. مطلب یہ ہوا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اسکول کی تعلیم ضروری نہیں ہے تو ایک بھی ہوگا تو نہیں ملے گی اس کو اسکول کی تعلیم, پیسے نہیں ہوں گے چھن جائیں گے تم سے, اور اگر اللہ نے اس کے لیے ضروری سمجھا اس کو دینا تو 15-20 بھی ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سب کو تعلیم دلوا دے گی, اس کا اولاد کی کثرت یا کمی سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اور مشاہدہ بھی ایسا ہی ہے, نظر بھی ایسا ہی آتا ہے, بعض لوگ کہتے ہیں دیکھو فلاں کے ہاتھ, تو یاد رکھیں جس کا معاملہ ایسا نا اس کا ایک بچہ بھی آوارہ ہوتا ہے, اس لیے کہ جب تربیت ہی نہیں کرو گے تو ایک ہو یا 10 برابر ہے, اس کا تعلق اس سے ہے کہ وہ باپ خود ہی تربیت نہیں کر رہا تو وہ تو 1 اور 10 برابر ہے, اور اگر باپ تربیت کرے تو 1 کی تربیت مشکل ہے, 10 کی تربیت آسان ہے, 10 کی تربیت آسان ہے. یہ ایک الگ موضوع پر میں کسی اور میں چھیڑوں گا, ابھی صرف میں یہ بتا رہا تھا کہ یہ جو رزق قرآن نے وعدہ کیا نا, رزق
اس کا مطلب روٹی نہیں ہے، اس کا مطلب ہے مقرر کردہ حصہ. لہذا اگر اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو ڈاکٹر انجینئر بنانا چاہتے ہیں، ایک ہوگا تو بھی بن جائیں گے، اور آٹھ دس ہوں گے تو آٹھ دس کے آٹھ دس کو اللہ بنا دیں گے، اور اگر نہیں بنانا چاہتے تو جہاں دس کے دس نہیں بنیں گے ایک بھی نہیں بنے گا. صحابہ کے دور میں اس کی مثالیں بھری ہوئی ہیں. دیکھیں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد میں آپ کو معلوم ہے وقتی شکست ہوئی تھی، تو بہت سارے صحابہ 70 صحابہ اس میں شہید ہو گئے تھے. ان میں بعض دفعہ ایسے بھی ہوا کہ ایک ایک خاندان کے کفالت کرنے والے سارے مرد شہید ہو گئے، کوئی گھر میں کفالت کرنے والا بچا ہی نہیں. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال 11 سال کے لڑکے تھے. ان کی والدہ نے بہنوں نے کہا کہ جاؤ اللہ کے نبی سے کچھ صدقات و خیرات کی رقم آتی ہے مانگو تاکہ ہمارے گھر کی کفالت ہو، کیونکہ ان کے بھائی بھی شہید ہو گئے تھے، والد بھی شہید ہو گئے تھے، یہ سب شہید ہو گئے. آج یہی کچھ افغانستان میں ہو رہا ہے، بالکل نظر آ رہے ہیں کہ ادھر کے سارے مرد شہید ہو جاتے ہیں. یہ صحابی تھے، اللہ کے نبی کے پاس آئے، عرض کیا کہ یا رسول اللہ اس لڑائی میں میرے والد میرے بھائی سب شہید ہو گئے اور گھر میں کفالت کرنے کے لیے میرے سوا کوئی بھی نہیں، جو بھی آتا تھا اللہ کے نبی صدقے کی رقم اس کو دے دیتے تھے. لیکن یہ چونکہ اپنے تھے، خاص تھے، کامل ایمان والے تھے، انہیں اللہ کے نبی نے کچھ نہیں دیا. قربانی دیکھیں کتنی بڑی ہے، نبی ہی کی خاطر سب کچھ کٹا دیا، مگر نبی چندہ ہوتے ہوئے بھی ان کو چندے میں سے رقم نہیں دے رہے، بلکہ کیا فرمایا، نوجوان 10 سال کی عمر، اس کم عمری میں کیسے حکمت کی بات سمجھ میں آئی. اللہ کے نبی نے فرمایا، اصول اور ضابطہ بیان کر دیا، یہ بھی نہیں کہا کہ تم نہیں مانگو مجھ سے، تمہارے لیے مناسب نہیں، نہ مانگنے مانگو میں دوں گا، اصول بتا دیا. ابو سعید نے فرمایا کہ اللہ کے نبی ہمیں کچھ صدقہ کی رقم دے دے، نبی نے فرمایا مَن یَسْتَغْنِ یُغْنِهِ اللَّهُ، جو اللہ سے بے پرواہ ہونا چاہتا ہے، یعنی اللہ سے یہ چاہتا ہے کہ میں لوگوں سے بے نیاز ہو جاؤں، جو اللہ سے یعنی یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اللہ اس کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے، حالانکہ لوگ بھی بہت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں، لیکن نبی چاہ رہے ہیں کہ ہاتھ صرف کس کے سامنے پھیلائیں، اللہ کے سامنے. یہ صحیح ہے بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے. فرمایا دیکھو اصول یہ ہے، مَن یَسْتَغْنِ، جو اللہ سے غنا طلب کرتا ہے، غنا کا مطلب بے پرواہ، کہ میں لوگوں سے بے پرواہ ہو جاؤں، یغنیہ اللہ، اللہ اسے غنی کر دیتا ہے، لوگوں سے بے پرواہ کر دیتا ہے. اور وَمَن یَسْتَعْفِفْ، جو اپنے دامن کو پاک رکھنا چاہتا ہے، یُعِفَّهُ اللہ، اللہ اس کے دامن کو پاک رکھتے ہیں. پاک کا کیا مطلب ہے، دامن جیسے کہتے ہیں نا کوئی زنا کر لے تو کہتے ہیں نا دامن داغدار ہو گیا، ذلیل ہو گیا، تو اسی طرح شریعت بھیک مانگنے والے کے دامن کو پاک نہیں کہتی، داغدار ہو گیا، آپ پھیلا لیا بھیک مانگ لی، اب کبھی لوگوں کی نظر میں اس کی عزت نہیں ہو سکتی. ایک دفعہ کہنے وہ نہیں ہے نا انہیں آیا تھا بھیک مانگنے کے لیے، تو نبی نے فرمایا وہی استعفف، جو اللہ سے چاہتا ہے کہ اس کا دامن پاک رہے ہمیشہ. تو ان حالات میں جب کوئی کمانے والا نہیں ہے، آپ علیہ السلام نصیحت کر رہے ہیں، یعفہ اللہ، اللہ اس کے دامن کو ہمیشہ پاک رکھتا ہے. دیکھو سارے ناکامی کے اسباب ہیں، اب عقل کیا کہے گی، دنیا دار کہے گی کیسے پاک رکھے گا، گھر میں کوئی کمانے والا آدمی نہیں ہے، مرد نہیں ہے، اور آپ کی خاطر پہ ساری قربانیاں دی اور آپ یہ نصیحتیں کر رہے ہیں. علماء نے بڑی پیاری بات لکھی نا کہ قلوب نبوت یہ دلیل نبوت ہے، نبی کی تعلیمات خود نبی کے برحق ہونے کی دلیل ہے. تبھی صحابہ نبی سے معجزے طلب نہیں کرتے تھے، مشرکین کرتے تھے، صحابہ کہتے تھے اس نبی کی تعلیمات خود اس کی علامت ہے، یہ سچا نبی ہے. ایسے حالات میں کوئی اپنے لوگوں کو یہ مشورہ نہیں دیتا. بہرحال نبی نے فرمایا مَن یَسْتَغْنِ یُغْنِهِ اللَّهُ، جو اللہ سے غنا طلب کرتا ہے اللہ اس کو غنی کر دیتا ہے. مَن یَسْتَعْفِفْ، جو اللہ سے چاہتا ہے کہ پاک دامن رہوں میں، میرا دامن باغدار نہ ہو، یُعِفَّهُ اللَّهُ، اللہ اس کے دامن کو ہمیشہ پاک رکھتے ہیں. اور آخر میں فرمایا وَمَن يَتَصَبَّرْ، اب سوال پیدا ہوتا ہے اچھا ٹھیک ہے میں آئندہ اللہ سے مانگوں گا، اللہ مجھے غنی کر دے گا، اللہ میرا پاک دامن رکھے، لیکن اس کے لیے بہت توکل بہت صبر چاہیے، کچھ دن فاطمی برداشت کرنے پڑیں گے. تو نبوت کی زبان سے کیسے پیارے کلمات نکلے، تو نفسیات کو سمجھ رہے ہیں کہ اب یہ شیطان یہ ذہن میں ڈالے گا. فرمایا وَمَن يَتَصَبَّرْ یُصَبِّرْهُ اللَّهُ، جو اللہ سے صبر مانگتا ہے اللہ اسے صبر بھی دے دیتا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ دے دے گا، انتظام کر دے گا. دیکھو نبی یوں نہیں فرما رہے کہ تم اگر اللہ سے صبر مانگو تو مل جائے گا، تم کر کے نہیں، تم اس میں دل شکنی بھی ہے
اور یہ بھی ہے کہ وہ پھر سمجھے گی تو مجھے کہا جا رہا ہے لہٰذا ممکن ہے دل پھر بھی چاہ رہا ہوں مانگنے کا لیکن چلے جائیں. اصول بتا رہے ہیں قاعدہ رابطہ یہی ہے کہ جو اللہ سے صبر مانگتا ہے یعنی صبر کی کوشش کرتا ہے اللہ اسے صبر کی توفیق عطا فرما دے. حضرت ابو سعید بچے تھے بالکل سمجھ گئے کہ یہ مجھے نصیحت ہے, کچھ بھی نہیں مانگا, موت تک اس کے بعد کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا. اور اللہ نے پھر آپ کی عمر میں برکت دی, اتنا کام ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے اللہ نے علم کر لیا. مختلف ملکوں میں جب صحابہ جہاد کے لیے گئے ہیں تو ابو سعید خدری بھی تھے. کتنی حدیثیں ہیں جو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے منقول ہیں. کبھی مرے بھوک سے, نہ تعلیم کے پیسے نہ روٹی کے پیسے, لیکن اللہ نے کتنا کام کیا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اصحاب الصفا میں سے تھے, غریب مسکین صحابہ میں سے تھے. روٹی نہیں ہوتی تھی کھانے کے لیے. یہ وہ دور تھا جس وقت صحابہ کرام اسلام لانے سے پہلے بچوں کو قتل کرتے تھے بھوک سے پیدا ہونے کے بعد. لیکن جب صحابہ کو پتہ چل گیا کہ ہم رزق دیں گے, رزق کون دے گا؟ اللہ دے گا رزق. یہی صحابہ اسی غربت, حالانکہ غربت پہلے سے بڑھ گئی کم نہیں ہوئی, مگر اسی غربت میں صرف نکاح اس لیے کر رہے ہیں کہ اولاد ملے. ایک بھی واقعہ نہیں ہے تاریخ میں کسی صحابی کی اولاد بھوک سے خدا نخواستہ مر گئی ہو یا اللہ نے اس میں تربیت کی کمی رہ گئی ہو. انہیں صحابہ کی اولادوں میں بڑے بڑے علامے پیدا ہوئے ہیں, بڑے بڑے رجال پیدا ہوئے ہیں, جن کی عبادتیں, جن کا علمی کام. خود عبداللہ بن مسعود کو آپ دیکھ لیں. میں دفعہ ترمذی کی حدیث پڑھ رہا تھا, میں حیرت پہ وجد کی کیفیت تاری ہو گئی. ترمذی کی حدیث میں کیا تھا؟ عبداللہ بن مسعود جو تھے نا, یہ دبلے پتلے باریک سے تھے, دبلے پتلے انگلیاں اتنی باریک باریک, قد بھی چھوٹا تھا. اور صفا جو مدرسہ تھا نا اس میں پڑھے رہتے تھے. کھانے کو کسی نے دیکھ لی, کوئی ہتھیا بھیج دیا ٹھیک ہے, نہیں تو علم حاصل. ایک دفعہ ایک شخص کو صفا میں بیٹھے ہوئے دیکھا. صفا ایک چبوترا تھا, جو یونیورسٹی تھی اسلامک یونیورسٹی, پہلی اسلام کی جو سب سے پہلی یونیورسٹی. اور جو صفا سے فارغ ہوئے ہیں نا انہیں صحابہ نے دنیا میں علم کی اشاعت کی ہے. آپ جتنی حدیثیں دیکھیں اکثر ان میں اصحاب صفا کی حدیث ہے. مسائل فقہی مسائل میں وہ بتاتا, لیکن اس وقت ان کا حال یہ تھا کہ اللہ کے نبی نے کسی سے پوچھا, ایک شخص بڑے اچھے لباس میں بیٹھا ہوا ہے, بڑے اچھے لباس میں اور بہت جیسے دولت کے اثرات اس کے نمایاں تھے. نبی علیہ السلام نے صحابہ سے, ایک صحابی سے پوچھا, بتاؤ تم اس آدمی کو کیسے سمجھتے ہو؟ فرمایا خیر ہونا. دیکھو انسان ظاہری گاڑی کو بنگلے کو ان چیزوں کو دیکھ کے ہر آدمی متاثر ہوتا ہے, صحابہ بھی ہوتے تھے. تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ خیر ہونا وبن خیر, اس طرح کے الفاظ ہیں, مجھے بالکل الفاظ ہیں, ہم میں سب سے بہترین بہترین کا بیٹا. اور بہترین ہونے کی علامات کیا ہے؟ فرمایا اگر کسی کو مشورہ دے تو لوگ اس کے مشورے کو سنیں. ہاں جی پڑھے لکھے آدمی, سمجھ آ جائے نا, پڑھے لکھے آدمی ہے, پراپر ڈریس پہنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو لوگ مشورہ لیتے ہیں سنتے ہیں. اگر کبھی نکاح کا پیغام بھیجے تو قبول کر لیا جائے, ہاں جی بالکل ہماری بچی کے لیے سوٹیبل ہے مناسب. ایک دوسرے صحابہ جو اصحاب صفا میں سے تھے, اسلامک یونیورسٹی میں پڑھ رہے تھے, ٹھیک ہے نا, کھانے کو روٹی نہیں, ان کے جسم پہ کپڑوں پہ پیون لگے ہوئے تھے غربت کی وجہ سے. ایک پیون لگتے حماقت کی وجہ سے, وہ مراد نہیں ہے. بعض لوگ کو اللہ نے پیسہ دیا ہوتا ہے مگر اول جرور لوٹ پٹان قسم کے ہوتے ہیں, بعض ادھر کی, یہ توازن نہیں ہے, یاد رکھو. یہ بنائی ہوئی چیز ہے جس کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں ہے. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں, ایک صاحب کو میں نے دیکھا, ایک تو اتنا تیل سر میں لگا کے بیٹھتے تھے کہ لوگ بچے ان کے سر سے نا تیل لے لیں گے, دل کرتا تھا کہ ہم بھی لگا لیں. کپڑے اونٹ پٹانگ قسم کے, بیٹھتے عجیب اسٹائل میں. ہم نے ایک دن بات کی تو کہہ رہے ہیں یہ توازو رہے. امام حنیفہ نے ایک شخص کو اپنی مجلس میں دیکھا, پھٹے پرانے کپڑے اور جی بھولیا اس کا بار بار, تو کہتے ہیں کہ اپنی مجلس چھوڑ کے اس کے کنارے پہ لے کے چلے گئے کہ بھائی تمہارے پاس کیا پیسے نہیں ہے, بہت غریب آدمی ہے. اس نے کہا نہیں. انہوں نے فرمایا کہ کیا تم نے اللہ کے نبی کی حدیث نہیں سنی کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ اس کے بندوں پہ اس کی نعمت کے اثرات نظر آئے. اثرات نعمت, اگر اللہ نے دولت دی تو وہ لباس سے وضع پتہ سے وہ دولت نظر آنی چاہیے. ایک صحیح حدیث ہے کہ ایک شخص کے بال بڑے تھے الجھے ہوئے بال, نبی علیہ السلام کے پاس ہے, آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس کوئی ایسی چیز ہے جس سے بالوں کو صحیح کر لو؟ مطلب یہ کندھا تو ہے کے پاس ہوتا ہے. انہوں نے فرمایا ہاں. تو فرمایا کہ من کان لہ شعر فلیکرمہ, جس کے سر پہ بال ہو, بال سے بڑا زیادہ بال ہو, تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے بالوں کا اکرام کرے. اکرام ہوتا ہے ان کو بنا کر,
تو یہ مطلب نہیں ہے کہ اونٹ ضرور پھٹے پرانے کپڑے پہن کے آ پائے. وہ صحابی جو صوفہ کے تھے نا ان کے پاس تو پیسے نہیں تھے کپڑے کے لیے, اس لیے بےچارے ایسے پھٹے پرانے کپڑے. حضرت عمر کے جو کپڑوں کے 12-13-15 تیور ہوتے تھے, اس لیے نہیں کہ وہ توازوں میں ایسے کیا ہوتا کپڑے جگہ جگہ پھاڑے ہوئے تھے, پیسے نہیں تھے کپڑے کے لیے. تو جس غریب کے پاس پیسے نہ ہو اس کے بارے میں بتا رہا ہوں, پیسے ہو تو پھر پھاڑنا. میں نے یہ پین پاکٹ ہے نا, اس میں پین تو ہوتا نہیں, پاکٹ رہتی ہے اکثر. ٹھیک ہے, پنجاب میں بیان کرتا تھا پین کا نشان ہے یہاں پہ. ایک صاحب نے کہا کہ ماشاء اللہ آپ بھی سنت پوری کر رہے. میں نے کہا جی کیا سنت کہہ رہے ہیں؟ آپ نے کپڑا یہاں سے پھاڑا ہوا تاکہ پیون زیادہ کپڑے پہنے. میں نے کہا بھائی ایسا نہیں, ایسا نہیں. نبی کے کپڑوں پہ پیون جو پھٹے ہوتے تھے نا, اس لیے کہ سینے کے لیے سوئی نہیں ہوتی تھی, دھاگا نہیں ہوتا تھا, غربت تھی, اس لیے جو ملا پہن لیا. لیکن جن صحابہ کے پاس پیسہ تھا وہ پھٹے پرانے کپڑے نہیں پہنتے تھے. عثمان غنی بہت نفیس لباس پہنتے تھے, پیسے تھے. تو اور بڑے بڑے صحابہ جن بھولی رہے تھے, شعبہ رضی اللہ بڑے دولت مند آدمی تھے, بڑے نفیس کپڑے پہنتے. حضرت حسن بہت دولت مند تھے, بہت نفیس کپڑے پہنتے تھے, بہت اعلیٰ خوشبو لگاتے تھے. تو یاد رکھو شریعت میں یا تو آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے اس لیے آپ کے کپڑے ایسے ہو, یا پیسہ ہے مگر آپ سارے خرچ کر دیتے ہیں, بچاتے نہیں اپنے لیے, پھر بھی آپ غریب رہتے ہیں, پھر بھی چیز ہے, پیسہ ہے پھر خرچ نہیں کر رہے. اس کو کنجوسی اور بخل کہتے ہیں, اس کو توازو نہیں کہتے. یہ پیغمبر کی شان نہیں. حضرت سلمان کے پاس پیسہ تھا نا تو ان کا تخت اتنا شاہی قسم کا تخت تھا ایسا کہ وہ ملکہ سبا وہ تخت دے کے حیران ہو گئی تھی, کیسا تخت ہے یہ, اتنا عالی شان. حالانکہ وہ توازو میں اتنی دولت کے بعد ایک پھوٹی پھوٹی چارپائی پہ بھی بیٹھ سکتے تھے. صحیح ہے نا؟ آج بہت ساری ایک بات سے بات جلدی بات ختم کرتا ہوں میں. آج بہت سے لوگ کہتے ہیں فلاں کے ولی میں میرے کو اتنا پرتکلف کھانا اس کا, یہ تو اسراف ہے. ایسا نہیں ہے, یہ اسراف نہیں ہے. اگر اللہ نے کسی کو دولت دی ہے تو وہ چنے کی دال اور پاش کی دال نہیں کھلائے گا, وہ اپنی حیثیت کے مطابق کھلائے گا, اس میں اسراف نہیں ہے. کیونکہ آپ صحابہ کی زندگی کو دیکھیں, صحابہ ایسا کرتے تھے, جن کے پاس دولت تھی وہ پھر اپنی حیثیت کے مطابق کھلاتے تھے. نبی نے ان پہ کبھی نکیر نہیں کیے, جن کے پاس نہیں تھی وہ اپنی حیثیت کے مطابق. مغیرہ ابن شعبہ نے جب نکاح کیا نا, 3 دن تک لنگر چلا ہے, 3 دن تک. صحیح ہے, لنگر کا مطلب ہمارے اور آپ جیسا لنگر نہیں کہ رات عشاء کے بعد جو حضرات آئے کھانا کھا کے چلے جائیں, 3 دن ولیمہ نہیں, 3 دن تک کھلا, جس نے آنا ہے کھائے, دسترخوان بچھا ہوا, 3 دن تک کھلا ہے اوپر, جس نے آنا ہے کھائے کھا کے. کتنا کھلایا ہوگا اپن بازا رہا, کتنا کھلایا, پیسہ تھا کھلاتے تھے. تو اس لیے یہ اسراف کا یہ مطلب نہیں. ہاں یہ ضروری کہ اس میں نمود و نمائش نہ ہو, کسی کا دل دکھانا, دولت کی نمائش مقصد نہ ہو, اللہ کی نعمت کا اظہار ہو. کہ اللہ نے دولت دی ہے تو ہم کھلائیں گے, تو آپ بکرے بھی روسٹ کر کے کھلا سکتے ہیں. اب بعض لوگ کہتے ہیں یہ عرب لوگ بڑے عیاش ہوتے ہیں کھلانے کو, بھائی پیسہ ہی طرح ہے. مولانا قاری مل صاحب کہتے ہیں میں کویت گیا تو کویت کے شہزادوں نے میری دعوت کی. اب ظاہر ہے کویت کے شہزادے تو کچھ شہزادے جیسی دعوت ہوگی. دسترخوان پہ دیکھا اونٹ کے بچے ثابت روسٹ. صحیح ہے نا, اونٹ کے بچے پورے پورے صحیح سالم روسٹ. بکرے تو ہم نے سنے تھے, اونٹ کے بچے یہ روسٹ نہیں تھے بس انہیں. تو وہ ظاہر ہے وہ شہزادے ہیں. تو اسی صاحب حضرت سلیمان علیہ السلام ایسے ہی رہتے تھے, بڑا بہترین تاج تھا اور بڑا بہترین تخت تھا, جواہرات ہیرے جواہرات اس میں جڑے ہوئے تھے. بہرحال تو وہ جو صحابی تھے نا صفہ والے, وہ پھٹے پرانے کپڑے تیوند لگے ہوئے لباس بھی. تو اصحاب صفہ میں ایسی حرمت تھی کہ ایک دفعہ اللہ کے نبی آئے تو دیکھا کہ وہ ایک دوسرے کی طرف پشت کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. تفتیش سے پتا چلا کہ اتنا کپڑا نہیں ہے کہ صدر کو صحیح طرح چھپا سکے, اتنا لباس نہیں ان کے پاس, یہ غربت تھی. تو اللہ کے نبی نے ان کے بارے پوچھا ان کے بارے میں تمہاری کیا رائے. فرمایا رسول اللہ غریب آدمی ہے اور ہمارے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اور اگر کسی کو مشورہ دے تو کوئی مشورہ سنے نہیں. یہ کیا مشورہ دے گا پھٹے پرانے کپڑے, اور اگر کبھی نکاح کا پیغام بھیجے تو کوئی رشتہ قبول نہ کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پہلے جیسا آدمی جس کی تم تعریف کر رہے ہو, ساری دنیا ایسے انسانوں سے بھر جائے تو اس ایک آدمی کے برابر ان اللہ نہیں ہو سکتے. اللہ کے یہاں اس کا یہ مقام ہے, اللہ کے یہاں اس کا یہ مقام ہے. اب بتاؤ تربیت یافتہ کون تھا زیادہ؟ وہ دوسرے پھٹے پرانے کپڑے والے, وہ زیادہ تربیت یافتہ تھے. تو تربیت کا مفہوم ہمارے ذہن میں جو آج کل ہے نا, یہ کہ پیسہ اور گاڑی, یہ تربیت کا شریعت میں مفہوم نہیں ہے. یہ مفہوم نہیں, ورنہ تو فرعون زیادہ تربیت یافتہ ہوتا موسیٰ علیہ السلام بیچارے, ان کی تو تربیت ہی اس کا مطلب نہیں ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اتنے غریب اتنے مسکین کے شادی کرنے کے لیے مہر کے پیسے نہیں ہے. لڑکی کے والد نے کیا کہا, 10 سال بکریاں چراؤ گے تو میں بھی دوں گا. انہوں نے کہا میرے پاس تو کچھ ویسے ہی نہیں ہے, تو چلو 10 سال بکریاں چراؤ. 10 سال بکریاں چرا کے شادی ہوئی ہے. آج کوئی اتنا غریب ہوتا ہے؟
اتنا غریب ہوتا ہے کوئی 10 سال بکریاں چلانا پڑے شادی کے لیے اسے. پھر شادی کر کے واپس آ رہے ہیں, کتنی غربت اپنی زوجہ کو لے کے واپس آ رہے ہیں. قرآن نے کیسا بہترین ان کا واقعہ سنایا, جب واپس آ رہے ہیں مدین میں داخل ہو رہے ہیں تو ظاہر قتل کر کے وہاں سے گئے تھے, تو کوئی ٹھکانا نہیں, کوئی جگہ نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. اللہ نے بھیج دیا سیدھا فرعون کے پاس جاؤ, کتنا بڑا بادشاہ دولت, اور موسیٰ علیہ السلام اس کے مقابلے میں غریب مسکین. لیکن بتاؤ تربیت یافتہ کون تھا؟ حضرت موسیٰ تھے اللہ کے نبی. فرعون جیسے ہزاروں پیدا ہو جائے موسیٰ کے برابر نہیں ہو سکتے. تو اللہ نے, تو یاد رکھو اپنی اولاد میں اگر استغنا, اب وہ غربت جس سے استغنا ختم ہو جائے وہ بڑی خطرناک. قریب ہو کے بچہ دوسروں کی طرف للچائی بھی ہدایت ڈالتا ہے کہ وہ گاڑی پہ جا رہے ہیں, میرے ابا کے پاس تو رکشہ بھی نہیں ہے, ایسی باتیں بچہ شروع کر دے پھر یہ غربت بڑی خطرناک ہے. تو اگر کسی کے پاس پیسے نہیں ہے, بچپن سے اپنے بچے کو بتائے سکھائے بیٹا دولت پہ کبھی نظر نہ کرنا, اور جو سکھاتے ہیں ان کے بچے اکثر سیکھتے بھی ہیں, ایسا نہیں ہے. اور یاد رکھو جو نہیں سکھاتے ان کے بچے دولت مند ہونے کے باوجود اپنے ماں باپ کی ناشکری کرتے ہیں. ایسے دیکھے ہم نے, باپ نے سب کچھ دیا لیکن تربیت نہیں کی. اتنا کچھ دینے کے بعد بھی جس دن باپ نے نہ کہہ دیا نا تو بیٹا باپ سے ناراض ہو گیا کہ یہ کیسا والد ہے, ہم پہ خرچ نہیں کرتا. تربیت کی بات ہے, اگر آپ نے تربیت اچھی کی ہے غربت میں بھی وہ آپ کا ساتھ دے گا. اور سمجھے گا میرے باپ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے. دیکھو ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بہت غربت کا زمانہ گزارا, والد صاحب نے میراث تقسیم کر کے اپنے بیٹوں کو دے دی تھی, حضرت کے والد صاحب نے سب کو قبضے میں دے دی زندگی میں. پھر ان کو ضرورت ہوئی دوسری شادی کی, ان کی والدہ کا انتقال ہوا ہمارے حضرت کی, تو حضرت کے والد صاحب نے دوسری شادی کی, دوسری شادی سے اولاد ہو گئی. اب حضرت کے والد صاحب کو خیال آیا کہ بھئی میں نے ساری وراثت کو بانٹ کے تقسیم کر دی, اب میری یہ بہت اولاد ہوئی ہے, اس بیچارے کے پاس تو کچھ بچا نہیں. تو ان کے والد صاحب نے کہا کہ اب چونکہ میں اولاد کو مالک بنا چکا ہوں لہذا ان کی پوری اجازت ہو تو پھر میں ان سے لوں گا, بغیر تاکہ تینوں خاطر کے بغیر کوئی نہ دے دے. تو سب بیٹوں کے پاس گئے, حضرت کے پاس آئے کہ بھئی یہ اگر آپ دل سے, تو حضرت فرماتے ہیں میں نے والد صاحب سے کہا کہ خدا کی قسم یہ جائیداد مجھے اپنا کہتے ہوئے شرم آتی ہے, ہماری کھائیں آپ کی ہے, ہماری تھوڑی نہیں, یہ تو آپ کی ہے, ہم تو اس کو اپنی کہتے ہیں کہ میری جائیداد آپ لے لیں. فرمایا خدا کی قسم میں ایک زبان سے یہ جملہ نہیں نکل سکتا کہ یہ میری جائیداد ہے, آپ ہم سے مانگ کیوں رہے ہیں, آپ ہی کی تو ہے, ساری پکڑانی ایک روپیہ بھی اپنے پاس نہیں چھوڑا کہ بھئی ہماری کھائیں گے, تو آپ نے بنائی, آپ نے تیار کر کے ہمیں پکڑا دی, آپ کا احسان آپ لوگ, ہماری ہے ہی نہیں. جب تربیت ہو تو ایسا ہوگا, اور تربیت نہ ہو تو میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں نام کے ساتھ, آج بھی جانتا ہوں کہ جو زندگی میں جوان باپ سے مطالبہ کرے کہ ہم کو ہمارا حصہ دو, حالانکہ ابھی تو باپ نے دیا ہی نہیں ہے, مرا ہی نہیں ہے باپ, اور ابھی کہہ رہے ہمارا ان کا کہاں سے آ گیا, زندگی میں تو باپ کا حصہ تھا, ابھی زندگی میں کہ ہمارا حصہ, جھگڑے ہو رہے ہیں اس پہ, لڑائی ہو رہی ہے کہ ہمارا حصہ میں دے کے فارغ کرو, باپ کہہ رہے کہ تمہارا کہاں سے ہو گیا, میں نے مگر ہی نہیں ہے آپ کے مرنے کے بعد ہمارا کافی سے ہمارا حصہ ہے, کس قدر بے غیرتی اور باپ پہ کیا گزرتی ہوگی. تو جب تربیت نہیں ہوتی یہ حالات ہوتے ہیں, تربیت ہوتی ہے تو تھوڑا بھی لوگ اولاد جو ہے نا باپ کا شکر ادا کرتی. بارے میں جلدی سے باپ کو سمیٹتا ہوں, تو اللہ پہ توکل اور اعتماد جو ہے نا ہماری شریعت کا, میں عبداللہ بن مسعود کے بارے میں بتا رہا تھا, پاری پلیا چھوٹا پن یہ بھی اصحاب صفہ میں سے تھے, بڑی غربت میں بیٹھے رہتے تھے, تو یہ چھوٹے یہ بالکل نوجوان سے تھے, اللہ کے نبی نے جو ہے نا یہ حبشہ کی طرف ہجرت کر کے چلے گئے, حبشہ سے ہجرت کر کے واپس آئے مدینہ, سیدھا مدینہ کے بعد مجھے وہ ترمذی کی حدیث آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ جو ہے نا باریک کنڈلیاں ان کی اتنی تھی کہ یہ اپنی شلوار کفنوں سے تھوڑا سا اوپر رکھتے تھے, جس کنڈلی تک بھی رکھتے تھے تاکہ میری کنڈلیاں لوگوں کو نظر نہ آئے, اتنی باریک کنڈلیاں تھی. لیکن اللہ نے کام کیسا لیا, ترمذی کی حدیث, کوفہ میں عبداللہ بن مسعود روایت کر رہے ہیں کیونکہ کوفہ میں سارے فارسی بولنے والے, تو کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود کو ترجمان ان کے, یہ امام ترمذی یہ بتانا یہ مقصد نہیں تھا, کیونکہ جب روایت کوئی کرتے ہیں نا تو پورے جو کیفیات میں روایت ہوتی ہے حدیث میں اس کو قتل کیا جاتا ہے, تو کہہ رہے ہیں عبداللہ بن مسعود ادھر درس دے رہے ہیں اور کوفہ میں ایک ترجمان اس درس کو نقل کر رہے ہیں, اور یہ ایسا ہوتے تھے دروس ان مشائخ کے, صحابہ اور تابعین کے, کہ تاریخ کی کتاب, کیونکہ لاؤڈ اسپیکر تو تھے نہیں, مجمع لاکھوں کے ہوتے تھے, حالانکہ اس وقت کی آبادی کے لحاظ سے لاکھوں کا مجمع کا مطلب پورا شہر ہے, تو بتاتے کہ حدیثیں جو ہم نقل ہے نا
کہتے ہیں ایک محدث حدیث بیان کرتے 313, 315, 500, 1000 تک ترجمان ہوتے تھے تو اس کو آگے نقل کر رہے ہوتے تھے کہ اسپیکر نہیں تھے آوازیں نہیں جاتی تھی. کئی کئی جیسے نماز کی تکبیرات ہوتی ہے ریبن کے بعد انہوں نے دیکھا ہوگا کہ ایک تکبیر سینکڑوں لوگ اس کو نقل کرتے آئے. ایسے جب کوئی درس یا حدیث ہو رہی ہے تو سینکڑوں ترجمان ہیں جو ان کی بات کو آگے نقل کر رہے ہیں. کتنا اللہ نے کام لیا ان لوگوں سے, تربیت بھی کر دی اور انہیں سائنسدان بھی پیدا ہوئے, صرف دنیا کی تربیت نہیں ہوئی ہے, بڑے بڑے علامے پیدا ہوئے مسلمانوں میں. یہ ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب نے جو علم فلکیات سیکھا ہے اور اتنا ماہر فلکیات کے ماہر تھے کہ یورپ میں جو ماہر فلکیات ہیں ان کے حضرت کے پاس ٹیلیفون آتے تھے. ابھی بھی دیکھیے جامعہ میں جو حضرت کے استاد ہیں سلطان صاحب, جو وہاں کے بڑے بڑے انگلینڈ کے جو ماہر فلکیات ہیں ان کے ان سے باقاعدہ تحریری مکالمے ہوتے ہیں. ایک مرتبہ یہ جو ہے نا آپ کا پی آئی اے کا ایک جو کچھ انجینئر آئے حضرت کے پاس اور حضرت سے اعتراض یہ کیا کہ آپ جو قبلے کی طرف جو آپ کا رخ ہے نا یہ رخ صحیح نہیں ہے, اور جدید فلکیات سے اس کو غلط ثابت کر کے دکھایا اور بہت سارے دلائل دیے. کیونکہ دلیل یہ بھی کہ ہم جب پلین لے کے اڑتے ہیں نا مکہ جانے کے لیے تو یہ زاویہ نہیں ہوتا جو آپ بتا رہے ہیں, زاویہ تو ظاہر ہے وہی ہوگا نا تو بیت اللہ, یہ رخ نہیں ہے کوئی اور رخ ہے. تو حضرت نے ان کو وجوہات بتائی, ہوا میں فرق کیا ہوتا ہے, زمین پہ فرق کیا ہوتا ہے اور ہوائی جہاز میں فرق کیا ہوتا ہے. حضرت نے اس زمانے کی فلکیات کی کتابوں میں سے ایک کتاب لی, بلکہ حضرت کو اے بی سی ڈی نہیں آتی تھی انگلش میں. حضرت شاپنگ کو کہتے شاپنگ کرنے کے لیے, کسی خاتون کا بلایا شاپنگ شاپنگ کیا ہوتا ہے شاپنگ, ایک لفظ حضرت انگلش کا نہیں آتی. انگلش بےچارے ایسے حضرت وہ پٹانگ سی چھوٹی پھوٹی بولتے تھے, ہم لوگ ہنستے تھے کہ حضرت نہ بولے, بالکل نہیں آتی. فلکیات کے اتنے ماہر ہیں. حضرت نے یہ فلکیات ساری سیکھی تھی البیرونی کی کتابوں سے, البیرونی صدیوں پہلے کا گزرا ہے مسلمان, اور البیرونی کی عربی کی کتابوں سے, وہ ساری عربی نہیں ہے ایسی کتاب, اس کو پھر ترجمہ کیا اردو میں پھر اس کو انگلش میں لے کر آئے. تو وہی آج جامعہ پریشن میں پڑھائی جاتی ہے, اس میں آج کی زبان کا کچھ نہیں, اور اس میں جو کرنٹ ٹیکنومیٹری کے اکویشنز ہیں فارمولے ہیں وہ اتنے مشکل ہیں, اتنے مشکل فارمولے. ایک پلین ٹریگنومیٹری, پلین ٹریگنومیٹری ہوتی ہے نا, سائن تھیٹا پلس کوس تھیٹا از ایکول ٹو, وہ کیا میں تو بھول گیا ہے, ٹینجنٹ تھیٹا, اس طرح کر گیا نا کہ عمود کا مربع اور ادھر کا مربع ہے وہ اس کا مربع بن جائے گا, آم کا مربع. یہ تو آسان ہوتی ہیں, ان کو حل کرنا بھی آسان. جو کرو ٹریگنومیٹری ہے نا اس کی اکویشن بہت مشکل ہوتی ہے. تو البیرونی نے کوئی مساوات جو اکویشن ہے وہ وضع کی ہے, لکھی ہے, اور اپنے سے پہلے سائنسدانوں سے مسلمان صاحب نے نقل کیے. وہ اکویشن ہمارے جامعے وہ اکویشن سے جواب تو بالکل درست آتا ہے, لیکن وہ اکویشن بنی کیسے ہیں, کس بنیاد پہ بنائی گئی ہیں؟ جامعہ والوں نے بڑے بڑے انجینئروں کو بلا کے کوشش کی, بھائی یہ کیسے بنی, ابھی تک یہ خدا حل نہیں ہوا ہے. حل تو ہو گیا ہوگا یقیناً دنیا میں, لیکن بڑے بڑے انجینئروں کا معلوم نہیں ہے کہ کیسے بنی اکویشن, اور یہ صدیوں پہلے مسلمانوں نے یہ اکویشن بنائی تھی. تو میرے بھائی آپ اللہ پہ توکل کرنا سیکھو, اللہ آپ کی اولاد میں دینی دنیاوی ہر لحاظ سے تعلیم یافتہ لوگ پیدا کریں گے, رزق کے دروازے آپ کے گھر کی طرف آئیں گے, رزق آئے گا آپ. ایک واقعہ سنا کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, صحیح حدیث ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی, توکل کی یہ برکات ہے, توکل کی. جب مرد ہو یا عورت اللہ پہ توکل اور اعتماد کرے نا تو اللہ رزق کے دروازے بھی کھولتے ہیں, تعلیم اور تربیت کے دروازے بھی کھولتے ہیں. اور یہ بھی یاد رکھو قرآن صاف لفظوں میں کہتا ہے لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا, فرمایا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ تمہاری اولاد میں کون تمہارے نفع کا زیادہ سبب بنے گا, کس کو اللہ نوازے گا تمہیں معلوم نہیں. اس آیت سے بھی علماء نے استدلال کیا کہ اولاد کی پیدائش کو روکنا نہیں چاہیے, کیونکہ ہمیں معلوم نہیں کون سے نمبر کا ہو جو ہمارے بیڑا پار کرنے کا ذریعہ بن جائے, یا دنیا اور آخرت. تو توکل کی برکات. ایک صحابی تھی ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو مشہور صحابی ہیں, یہ سفر پہ گئے ہوئے تھے, ان کی زوجہ حمل سے تھی, نہیں ان کی زوجہ کہاں ولادت ہو چکی تھی. جب یہ سفر سے واپس آئے ہیں اللہ کی قدرت, کوئی بچہ بیمار ہو کے کسی رات اس کا انتظار ہوا, جس دن یہ صحابی واپس آئے, ماں کے لیے بچے کی موت یہ کتنا بڑا دھچکا ہوتا ہے. تو ابو طلحہ رضی اللہ روایت, تو ان کی زوجہ کا بیان ہے کہ میں نے سوچا کہ میرا شوہر سفر سے تھکا ہوا ہے, اگر آتے ہی میں نے بتا دیا نا بچے کا انتقال ہو گیا تو ان کی نیند رات بھی اڑ جائے گی, آرام نہیں کر سکیں گے, پھر تو دو دن بھی آرام نہیں ہو سکے گا. ماں نے ضبط کیا اور بتایا نہیں, پوچھا بیٹا کہاں ہے,
اٹھا بھی بیٹا، بتایا کہ آرام سے سکون سے، جھوٹ بھی نہیں سکون سے، کھانا وانا کھلایا، آرام کیا، اس کے بعد بتایا، بتایا کیا کہ ابو طلحہ آپ بتاؤ اگر کوئی شخص کسی کو امانت دے اور وہ اسی کی ملکیت ہو اور امانت والا واپسی کا مطالبہ کر لے تو مطالبے کا حق ہے یا نہیں؟ انہوں نے کہا حق ہے، تو کہا اللہ نے ہمارا بیٹا جو ہمیں امانت کے طور پہ دیا تھا وہ اللہ نے ہم سے واپس لے لیا۔ حضرت ابو طلحہ غصے سے نالخوف، بہت سخت خطرناک دل پر، میں اتنے آرام سے آرام کر رہا ہوں، کھانا کھا رہا ہوں، میرے بیٹے کی موت واقع ہو گئی، غصے ہو گئے۔ اب صحابہ کی عادت تھی کہ وہ جب ایسا بھی امیر میں اختلاف ہوتا تھا نا تو وہ نبی سے حل کرواتے تھے کہ اس میں غلطی بڑھ رہا ہے، ایسا نہیں کہ میں ایماندار شروع کر دی، جیسے کہ آج کل لوگ طلاق دینے کے بعد آتے ہیں کہ میں غلطی تھی اس کی غلطی تھی، خیر اب تو جس کی بھی تھی ختم ہو گیا معاملہ۔ صبح ہوئی، صبح ہوتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور اللہ کے نبی کو بتایا میری زوجہ نے یہ سلوک کیا ہے، اللہ کے نبی ان کی زوجہ کو بلا بدلی کی، بلکہ فرمایا کہ کیا تم رات اپنی زوجہ کے قریب گئے تھے؟ فرمایا ہاں۔ فرمایا اے اللہ اس ملاپ میں برکت پیدا کر دے، برکت پیدا کر دے۔ تو اس سے اللہ نے اسی رات عمل پھیرا اور بیٹے کی ولادت ہوئی اور اس بیٹے کی اولاد میں نو بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے، اس بیٹے سے نہیں ہوئے، اس بیٹے کی اولاد میں پیدا ہوئے، اصل اللہ اولاد کی اولاد میں پیدا ہوئے، نو قرآن کے عالم حافظ، مجھے اس میں ان کے نام نہیں ہے ورنہ میں شاید نام بتاتا آپ کو تو پھر پتا چلتا کہ اتنے بڑے بڑے علماء نو کسی پیدا ہوئے، نو بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے، سارے قرآن کے عالم، اس میں قرآن کا عالم حافظ کو نہیں کہتے تھے، قرآن کا عالم کا مطلب فقیر بہت بڑا۔ اللہ نے نو بیٹے دیے، پوتے نو دیے، جس میں یہ جو ہے نا، اور انہی کی نسل میں مجھے بھی یاد پڑتا ہے عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے، خلیفہ خامس ان کو کہا جاتا ہے، جنہوں نے اتنا کام اس امت کے لیے کیا تھا، یہ امت تباہ برباد ہو رہی تھی اور عمر ابن عبدالعزیز نے اس کو، نہیں سوری مجھے یاد آیا، عمر ابن عبدالعزیز دوسری کی اولاد میں، وہ واقعی میں چلا دیتا ہوں، دلچسپ واقعہ ہے کہ کیسے توکل کی برکت سے یہ ہوا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ایک دفعہ رات کو سفر کر رہے تھے، حضرت عمر کی عادت تھی دیکھتے تھے کوئی غریب مسکین رات کے وقت، ہمارے ہاں بھی آپ کو دیکھا صدر مملکت صاحب کافی خبر گیری کرتے کہ رات میں کوئی ایسا تو نہیں کوئی پڑا ہوا نظر آ جائے اس کی جیب خالی کرنے کا موقع مل جائے۔ بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض مرتبہ صحابہ کے ساتھ رات کو سفر کرتے تھے، دن میں بھی گلیوں میں، بڑے دلچسپ واقعات اس وقت ذہن میں آ رہے ہیں، دو ایک اور سنانے میں تو بڑا مزہ آئے گا، بہت دلچسپ واقعہ آیا ہے، یہ جو اصل واقعے سے پہلے سناتا ہوں۔ حضرت عمر ایک دفعہ جا رہے تھے تو ایک بوڑھی عورت ملی، حضرت اسماء بوڑھی ہو چکی تھی حضرت عمر کے دور خلافت میں، حضرت اسماء وہ خاتون ہے کہ نام میں ممکن ہے مجھ سے گڑبڑ نہ ہو جائے، دوسرا نام میں حضرت اسماء نام لے لوں، مجھے یاد پڑ رہا ہے ان کا نام اسماء تھا، یہ ان کے شوہر نے ان سے زہار کیا نبی علیہ السلام کے دور میں۔ زہار کہتے ہیں کہ کوئی آدمی اپنی زوجہ کو کسی محترم رشتے سے تشبیہ دیتا ہے، اس کے مخصوص الفاظ ہوتے ہیں، ابھی میں اس گہرائی میں نہیں جاتا، تو زمانے جاہلیت میں اس کو طلاق سمجھا جاتا تھا، طلاق۔ تو ان کے شوہر نے ان کو یہ کہا، ان کے بچے بھی تھے، کہ بھائی تم میری مجھ پر آج کے بعد میری والدہ کی طرح ہو، اس طرح کے کوئی الفاظ ہیں، زمانے جاہلیت میں اس سے طلاق ہو جاتی تھی۔ اب ان کے شوہر نے دوبارہ اگلے دن زوجہ کے قریب جانے کا ارادہ کیا، انہوں نے کہا نہیں، جب تک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ نہیں پوچھ لوں گی کہ طلاق ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، میں آپ کو قریب بھٹک لے نہیں دوں گی۔ انہوں نے بڑی کوشش کی، طاقتور تھے لیکن بتاتے ہیں بوڑھے تھے، مجھ پہ غالب نہیں آ سکے، عمر زیادہ ہے اور یہ پریشان بہت ہوئی کیونکہ بچے ہیں، اب ایسی حالت میں اگر طلاق ہو جائے تو ظاہر ہے نقصان ہوتا ہے، اور میاں بیوی محبت بھی بہت تھی۔ یہ آئی اللہ کے نبی کے پاس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرما رہے تھے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میرے شوہر نے مجھ سے ایسے زہار کیا ہے، کیا کوئی گنجائش ہے کہ میں اپنے شوہر کے پاس چلی جاؤں واپس، کوئی جوڑ کی صورت؟ اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں۔ اب یہ دوبارہ آسمان کی طرف دیکھتی، ان کو پتا تھا کہ نبی اپنی طرف سے نہیں بتاتے، اللہ جو کہتا ہے وہی بتاتا، اللہ سے دعا مانگتی ہے اللہ تو میرے لیے کوئی صورت پیدا کر، بار بار آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتی، اللہ سے شکایت کرتی ہے اللہ اس حالت میں میرا خیال کر۔ دیکھو علماء نے لکھا کہ ایسا توکل، آج کتنی خاتون ہیں مرد طلاق دیتے پی جاتی ہے، چھوڑو مفتی صاحب کو بتانے کی ضرورت نہیں، پی جاؤ، ان کے دل میں اللہ کا خوف بھاگی آئی نہیں، جب تک نبی
مسئلہ نہیں بتائیں گے میں نہیں جاؤں گی، تو اس توکل کی برکات ہوتی ہے پھر. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کوئی گنجائش نہیں، پھر چلی گئی، پھر آئیں، بار بار آ رہی اور آسمان کی طرف اٹھا کے اللہ سے دعا مانگ رہی. اچانک دیکھتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پسینے کے آثار، جو وہی کے وقت آپ کی کیفیت ہوتی تھی نا، آپ سر مبارک جھکا لیا کرتے تھے، اتنی تکلیف. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ آثار ختم ہوئے، آپ نے تلاوت کی، قد سمع اللہ قول التی تجادلک وتشتکی الی اللہ، قد سمع اللہ التی تجادلک فی زوجها وتشتکی الی اللہ، تحقیق سن لی اللہ نے اس عورت کی بات جو ہے محمد آپ سے جھگڑ رہی تھی اور بار بار اپنے اللہ سے شکایت کر رہی تھی، واللہ یسمع تحاورکما، اور اللہ تمہاری سرگوشیوں کو خوب سنتا ہے. سن لی اللہ نے اس کی بات، کیا سنی؟ فرمایا کہ جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کریں ان پر کفارہ ہے کہ 2 مہینے کے روزے رکھیں یا 60 میں سے کھانا کھلائیں اور اس کے بعد وہ قریب جا سکتے ہیں. بڑی خوش ہو گئی. اب ہوا یہ کہ حضرت عمر کے دور خلافت میں بوڑھی ہوئی تھی، ایک دن جا رہے ہیں حضرت عمر تو یہی ملی راستے میں، انہوں نے حضرت عمر کو کھڑے کر کے نصیحت شروع کر دی. کہا کہ اے عمر، اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ نصیحت کا انداز دیکھے کیسا ہے، اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ رعایا کے ساتھ عدل نہیں کر رہے؟ یوں نہیں کر رہے، ایسے حضرت عمر سر جھکا کے سن رہے. جو قریب صحابہ تھے وہ غصہ آ گیا، انہوں نے کہا عورت تو حد سے تجاوز کر رہی ہے، یہ امیر المومنین ہے، تو حد سے تجاوز کر رہی ہے. اور حضرت امیر المومنین سے کہا حضرت عمر سے کہ آپ اس کو کیوں نہیں کہتے؟ حضرت عمر فرمایا کہ میں اس عورت کی بات کیسے نہ سنوں جس کی بات ساتویں آسمان پہ اللہ نے سنی. وہ پھر تلاوت کر رہے، قد سمع اللہ، فرمایا کہ اس کی بات ساتویں آسمان پہ اللہ سنتا ہے اور وہ سن رہا ہے اور اس کی پکار کو، تو عمر کیسے اس عورت کو جھڑک سکتا ہے؟ عمر تو سنے گا. ایک اور دفعہ ایسا ہوا کہ وہ حضرت عمر کو سمجھاتے رہے، وہ سنتے رہے سنتے رہے سنتے رہے، کسی نے کہا کب تک کھڑے رہیں گے؟ حضرت عمر فرمایا کہ خدا کی قسم عمر میں یہ مجال نہیں ہے کہ جس کی بات کو اللہ نے ساتویں آسمان سے سنا ہو عمر اس کی بات سننے سے انکار کر دے. اور اس کے بعد فرمایا کہ اگر نماز کا وقت ہو جاتا اس درمیان تو میں نماز کر کے دوبارہ آ کے یہاں کھڑا ہوتا ہوں، اس عورت کی بات سنتا ہوں، دوبارہ آ کے کھڑا ہوتا. دیکھو حضرت عمر اتنا اکرام کیوں کر رہے ہیں اس عورت کا، کیوں کر رہے ہیں؟ صرف اس وجہ سے کہ اس عورت کو یہ اعزاز ملا کہ اللہ نے ساتویں آسمان سے اس کی بات سنی. اور یہ اعزاز اس عورت کو کیوں ملا؟ اس لیے کہ اتنے بچے ہیں، شوہر کی ضرورت ہے، مگر اللہ کے حکم پر عمل کر رہی ہے کہ جب تک نبی فتویٰ نہیں دیں گے، شریعت جائز نہیں قرار دے گی، میں اپنے شوہر کے قریب نہیں جاؤں گی. اسباب کہہ رہے ہیں کہ زندگی برباد کر رہی ہے، اسباب تو یہ کہہ رہے ہیں، لیکن اللہ بتا رہے ہیں کہ اس پہ عورت توکل کرے تو میں اس کو پیسہ نوازوں گا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں ظاہری اسباب کو نہ دیکھو. ایک اور بات میں سنا کے درس ختم کرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رات کو ایک سفر کر رہے تھے گلیوں میں، تو آپ کے گھر کے اندر سے آواز آئی، ایک عورت کہہ رہی ہے اپنی بیٹی سے، کنواری لڑکی تھی وہ، اپنی بیٹی سے کہہ رہی ہے کہ دودھ میں پانی ملا دے. تو وہ کہہ رہی میں نہیں ملا سکتی، عمر نے پابندی لگائی ہے ملاوٹ کرنے پر. تو وہ ماں کہتی ہے کہ عمر کون سا سن رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ اے ماں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں حضرت عمر کے سامنے ان کی حکم کی تعمیل کروں اور ان کی غیر موجودگی اور ان کی تعمیل نہ کروں؟ کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے. حضرت عمر بڑے خوش ہوئے کہ ایسی کماری کمینر لڑکی تھی، حضرت عمر بڑے خوش ہوئے کہ اتنی توکل والی ہے. صحیح روایت ہے یہ بالکل. فوراً اپنے گھر آئے، اپنے بیٹوں کو بلایا اور کہا کہ بتاؤ تم میں سے کون ہے جو اس سے نکاح کرنا چاہتا ہے؟ میں اپنے بیٹے کا اس لڑکی سے، مسلمانوں کا 22 لاکھ مربع میل کا حکمران، اس غریب لڑکی سے اپنے بیٹے کا نکاح کرنا. پھر اپنے ایک بیٹے کا اس سے نکاح کیا، جو ان میں کنوارے تھے ان کا نکاح کر دیا، باقی سب شاید ان کو خود ہی فرمایا کہ یہ کنوارا ہے یہ زیادہ لائق، ان کا نکاح کیا. اس نسل میں پھر عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ. تو یہ ایماندار عورت کی ایمانداری کی برکت تھی کہ اللہ نے، آج خواتین شوہر کے مال میں خیانت کرتی ہے، سب کی بات نہیں کر رہا لیکن بہت سی کرتی ہے، شوہر کے مال میں خیانت، بچوں کے سامنے جھوٹ بولتی ہے، شوہر کی بات مجھے جھوٹ بولتی ہے، بچہ سن رہا ہے بچی اور بچہ سمجھ جاتی ہے میری ماں جھوٹ بولتی ہے، تو کہاں سے ان بچوں میں اخلاق پیدا ہوں گے؟ ماں میں خود توقع نہیں ہے. بچے گھر میں دیکھتے ہیں کہ میری والدہ میرے والد سے پیسے مانگتے ہوئے کیسا لڑتی ہے، تو پھر بچہ بھی بڑے ہو کر لڑنا سیکھتا ہے. اور
اگر وہ دیکھتا ہے نا کہ اپنی ماں کو کہ میرے شوہر کے سامنے کیسے جھکی رہتی ہے، کیسے اس کی اطاعت کرتی ہے، جو روکی سوکھی لا کے دینی خوشی سے کھا لیتی ہے، تو بچہ کہتا ہے اچھا جو گھر میں کھلاتا ہے وہ بہت سے ہوتا ہے، ہمیں ہمارے ماں باپ کھلاتے ہیں، جو کھلائیں گے روکی سوکھی کھا لیں گے، شکر ادا کریں۔ ماں کا اتنا گہرا اثر ہے بچے کی تربیت میں، اتنا گہرا اثر ہے کہ اس کو بیان نہیں، جتنے بڑے بڑے محدثین پیدا ہوئے ہیں ان کی طبیعت ماں کا بہت بڑا اثر تھا۔ آپ کو معلوم ہے علماء نے ایک بات لکھی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے نا ابو سفیان کی اولاد میں تھے اور یزید حضرت معاویہ کی اولاد میں تھے، لیکن دونوں بیٹوں میں زمین آسمان کا فرق تھا، دونوں بیٹوں میں زمین آسمان کا۔ حضرت معاویہ کو ہر حکومت میں گورنر بنایا گیا، حضرت ابو بکر میں بھی، حضرت عمر میں بھی، حضرت عثمان میں بھی، بہت باصلاحیت تھے۔ لیکن حضرت معاویہ کا بیٹا یزید اس کے بارے میں ایسا نہیں، کوئی بہت برا بڑا کہتے ہیں، بعض معتدل بات کرتے ہیں اور بعض بہت شان بڑا، لیکن یزید کے بارے میں اتنے اعتراضات، سب سے بڑا جرم کہ اس کے دور میں حضرت حسین کا سر قلم کیا گیا اس کے دور حکومت میں، اور جس نے سر قلم کیا یزید نے اس کو برطرف نہیں کیا۔ یہ تو الزام باہر اس پہ لگ گیا، اور بھی الزامات لگائے، اس کی وجہ انہوں نے بیان کی ہے کہ ابو سفیان نے نکاح کیا تھا حضرت ہندہ سے، اور معاویہ کی تربیت کس نے کی ہے؟ حضرت ہندہ نے کی ہے بچپن میں، اور حضرت معاویہ نے کئی نکاح کیے، ان میں ایک نکاح حضرت معاویہ نے کیا دیہاتی عورت سے جو اخلاق اس کے اچھے نہیں تھے، بد اخلاق تھی، حضرت معاویہ نے نکاح کیا اس سے، تو اس اولاد سے، اس عورت سے یزید پیدا ہوئے، لہذا اس کی وہ اخلاقی تربیت نہیں ہو سکی جو حضرت معاویہ کی تھی، حضرت معاویہ کی والدہ نے تربیت کی، اور یزید کی تربیت اس دیہاتی عورت نے کی جسے حضرت معاویہ نے، حضرت معاویہ کی چاہت کے باوجود یزید ایسا نہیں بن سکا۔ رہا یہ سوال کہ حضرت معاویہ نے یزید کو خلیفہ بنایا کیوں، اس میں بہت سارے اشکال جوابات ہیں، اس کے مختصر اس کا جواب یہ کہ بسا اوقات انسان کو پتا ہوتا ہے کہ جیسا ہے لیکن کتاب لوگ اس کی کریں گے، کسی اور کو بنا دیا اس پہ لوگ جمع نہیں ہوں گے، اس میں طاقت ہے، قوت ہے، یہ نافذ کر، جیسے کوئی لیبیا کا صدر کہتے ہیں نا وہ قذافی، تو قذافی بڑا ظالم تھا لیکن فائدہ اس کا یہ تھا کہ اس نے تمام عرب قبیلوں کو جمع کیا ہوا تھا۔ ابھی قذافی گیا تو امریکہ 35% پیٹرول چوس کے لے کے جا رہے ہیں لیبیا میں، بندر بھاگ لگی ہوئی لیبیا میں۔ تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے وہ اپنے پر ہے دوسروں پر بھی ظالم ہے، ان کو پتا تھا کہ یزید اگر ظالم ہے تو کافروں کے اپنے بھی ایسا ہی ہوگا، یعنی جیسے حجاج بن یوسف ہے نا، ظالم تو بہت تھا لیکن وہ کافر کہتے تھے کہ اپنوں پہ اتنا ظلم کرتا ہے تو ہمیں تو بوٹیاں بنا کے کھا جائے گا، کوئی فوج اس کے سامنے ٹھہرتی نہیں تھی۔ تو حاکم کی سب سے پہلی صفت یہ ہونی چاہیے کہ اس کی پاور ہو، قوت ہو، اگر اس کے پاس بچائے کا قوت نہیں تو کتنا نیک پرہیزگار کیوں نہ ہو، کتنے ماتھوں پہ محراب اور سجدے کے نشانات کیوں نہ ہو، تو حکومت کو چلا نہیں سکتا، بغاوتوں کو کچل نہیں سکتا۔ وہ بعد میں ایک الگ موضوع ہے کہ کیا تھا کیا نہیں تھا، میں بتا رہا ہوں کہ خواتین کو اس کا بڑا خیال کرنا چاہیے اپنی اخلاقی تربیت کا، بچوں کے سامنے جھوٹ نہ بولیں، توکل، بچوں کے سامنے کبھی ان کے باپ کی شکایت نہ کریں کہ تمہارے ابا نے ہمیں دیا کیا ہے، کھلایا کیا ہے، بچے بڑے ہو کر یہی سلوک باپ اور ماں دونوں کے ساتھ کریں۔ تو یہ چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ توکل کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ توکل شریعت کے ایک ایسا حکم ہے جس کے ختم ہونے سے بہت سارے شرعی احکامات معاشرے میں ختم ہو گئے، ان کی برکتیں ختم ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی ذات کا کامل توکل کی توفیق عطا فرمائے۔